محمد حکم نام قاری قرآن حافظ قرآن زینت القرآن نجم القرآن فخر القرآن جناب امام قاری محمد عبدالجبار شامی صاحب سے متشکائیں تلاوت کلام الہی سے اس میں اپنے پاک کا آغاز فرمائیں. آپ کی آمد سے پہلے حضرت محمد صاحب بولیے نعرہ تکبیر, مل کے بولے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن العظيم.
नहीं होने पर कुर्बान
Yeah.